खतरा आ गया आ गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज इंशाअल्लाह दास्ताने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की आखिरी किस्त है। यकम रमज़ान को पहली नशिस्त थी सहरी की, उसमें इसका आगाज़ किया था। एक क्विक रिकैप पहली एपिसोड से लेकर अब तक का 2 मिनट में। फ़िरौन ने ख्वाब देखा, मिस्र की बात हो रही है। फ़िरौन ने ख्वाब देखा, ख्वाब देखने के बाद बनी इसराइल के हर बच्चे को कत्ल करने का हुक्म दिया, मगर मूसा अलैहिस्सलाम ने उसी फ़िरौन के उसी महल में परवरिश पाई जहां से हुक्म जारी हुआ था कि सबको मार दो। फिर मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से मदियन गए, वहीं पर उनका अख्त हुआ। फिर मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कोहे तूर पर बुलाया और कहा कि वापस जाइए, मिस्र जाइए, फ़िरौन के पास जाइए, उससे दावत हक दीजिए और उससे कहिए कि बनी इसराइल को आज़ाद कर दे। मूसा अलैहिस्सलाम गए, फ़िरौन के दरबार में गए, अपने भाई हारून अलैहिस्सलाम के साथ गए। फ़िरौन माना नहीं माना, एक अजाब आया टला, दूसरा आया टला, तीसरा आया टला, अजाब आते गए। फ़िरौन झूठ बोलता रहा कि अजाब टल जाएगा फिर मैं मान जाऊंगा, फ़िरौन नहीं माना, अजाब आते गए, टलते गए। बिल आखिर बनी इसराइल मिस्र से निकल गए। फ़िरौन उनका ताक़ुब करता रहा, फ़िरौन समंदर में गर्क हो गया, बनी इसराइल दरिया के पार हो गए। बनी इसराइल ने दरिया के पार एक मकाम पर पड़ाव डाल दिया। इस सब के बाद क्या बनी इसराइल मूसा अलैहिस्सलाम से खुश हुए? बिल्कुल भी नहीं। शिकायतें थी कि शुरू हुई तो खत्म होने का नाम ही नहीं लेती थी। खाने को नहीं है कुछ कीजिए, पीने को नहीं है कुछ कीजिए, पहनेंगे क्या कुछ कीजिए, ये शिकायत चलती रही। यहां तक के फिर क्या हुआ, मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने तौरात के लिए कोहे तूर पर बुलाया। तो नीचे तो वहां पर जो बस्ती थी बनी इसराइल की, उन्होंने क्या किया, मूसा अलैहिस्सलाम के सारे अहकामात भुला दिए, अल्लाह ताला को छोड़कर बछड़े की पूजा शुरू कर दी। मूसा अलैहिस्सलाम वापस आए, सख्त नाराज हुए, सजाएं भी दी। फिर उसके बाद क्या हुआ, चूंकि बनी इसराइल अभी तक एक पड़ाव में रह रहे, एक जगह पे कोई मुस्तकिल ठिकाना नहीं है, कोई शहर नहीं है, कोई मुल्क नहीं है। तो अब मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि तुम्हारा जो मुस्तकिल ठिकाना है, हम मिस्र से चले थे, जो हमारी मंजिल है, जो तुम्हारा मुस्तकिल ठिकाना है, वो अर्ज़ मुक़द्दस क्या है, फ़लस्तीन है। फ़लस्तीन में रहना है सबने, और वहां दाखिले की एक सूरत है, वो क्या है, जंग करनी होगी। वहां के जो हुक्मरान हैं उनसे जंग करनी होगी और उसके बाद फ़लस्तीन। और जाहिर है जब वो कह रहे थे एक से मुराद ये भी थी कि मूसा अलैहिस्सलाम ने अब तक जो कुछ कहा वो हुआ ना, यानी इसमें कोई दो राय तो नहीं थी। इसके बावजूद बनी इसराइल ने साफ मना कर दिया। हमने कल यहाँ पे वाकया रोका था और कहा था कि आज इस वाकये की आखिरी नशिस्त है इंशाअल्लाह। सुनिए क्या हुआ। मूसा अलैहिस्सलाम ने दरअसल कुछ लोगों को फ़लस्तीन की खबर लेने के लिए भेजा कि वहां जाओ और जरा हालात का जायजा लो कि वहां क्या हालात है, क्या मामलात है, क्योंकि फ़लस्तीन जाना है सबने, वही आखिरी ठिकाना है और जाने की सूरत ये कि जंग करनी होगी। लेकिन जब वो लोग फ़लस्तीन पहुंचे जिनको मूसा अलैहिस्सलाम ने भेजा था जायजा लेने के लिए, तो उन्होंने देखा वहां की फौजें, लंबे कद के लोग, बेपनाह असला, बहुत शान, बहुत शौकत, बहुत दबदबा, बहुत रोब। वापस आए फ़लस्तीन का सारा माजरा देखकर मूसा अलैहिस्सलाम के पास, और मूसा अलैहिस्सलाम को इस ग्रोह ने या इस वफ्द ने जो गया था फ़लस्तीन की सिचुएशन देखने, वापस आकर क्या कहना है मूसा अलैहिस्सलाम से, उन्होंने कहा मूसा अलैहिस्सलाम हम इनका मुकाबला नहीं कर सकते, हम नहीं कर सकते। अगेन आई वुड रिमाइंड, ये कौन बनी इसराइल है जिस पर मूसा अलैहिस्सलाम के पे दर पे अल्लाह ताला ने क्या क्या एहसान जिन पर नहीं किया। बजरिया मूसा अलैहिस्सलाम साफ जवाब दे रही है बनी इसराइल उन्हीं मूसा अलैहिस्सलाम को। आपने आज से पहले के वाकयात में सुना कि बनी इसराइल पर मनो सलवा नाजिर हो रहा है, बनी इसराइल पर लिबास बोसीदा है तो उसकी भी गारंटी आ रही है कि लिबास बोसीदा नहीं होगा। लेकिन आज उनके साथ क्या होता है ये देखिएगा। अब बनी इसराइल ने क्या किया, नाराजगियां खत्म होने का नाम नहीं ले रही। जब वो वफ्द आया और उस वफ्द ने बताया कि भाई वहां फ़लस्तीन में तो बड़ा मामला खराब है, वो फौज है, लश्कर है, उनसे कौन जंग करेगा, नहीं लड़ सकते भाई। बेशक मूसा कह रहे हैं हम नहीं लड़ सकते, बल्कि आगे सुनिएगा ज्यादा सख्त अल्फाज क्या है। फिर मूसा अलैहिस्सलाम के पास पहुंचे, तानाज़नी करने लगे, ए मूसा अलैहिस्सलाम, जिस अर्ज़ मुक़द्दस का वादा करके आप हमें मिस्र से निकालकर इस मैदान में लाए हैं, अब उस मुल्क पर कब्जा करना होगा, यानी उसको फतह करना होगा, ये हमसे नहीं हो सकता। मजीद ताने आगे बढ़े,
موسیٰ علیہ السلام آپ بتائیے کہ ہم کہاں جائیں؟ ہم مصر میں تھے، بے شک وہاں فرعون تھا، بے شک وہاں غلامی تھی، بے شک وہاں تشدد تھا، بے شک وہاں مار پیٹ سب کچھ تھا، لیکن ہمارے پاس ایک زمین تو تھی نا رہنے کے لیے. یہ تو سکون تھا کہ ہم اور ہماری آنے والی نسلیں ایک جگہ ہوں گی جہاں پہ پروان چڑھیں گی. یہ تو ہم خانہ بدوشی کی زندگی گزار رہے ہیں. نہ ہمارا کوئی شہر ہے، نہ ہمارا کوئی ملک ہے، نہ کوئی پختہ گھر ہے، نہ کوئی کھیت ہے، نہ کھلیان ہے. آپ ہمیں کیوں لائے مصر سے؟ بنی اسرائیل شکوہ کر رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام سے کہ آپ مصر سے کیوں لائے ہمیں؟ کیوں لائے مصر سے آپ ہمیں؟ اچھا اب کیا ہوا؟ وہی جو ڈیلیگیشن تھا جو وہاں پر گیا تھا فلسطین کے حالات دیکھنے کے لیے، اس میں شامل تھے 2 افراد، نام سن لیجئے اگر یاد رہے. ایک کا نام تھا یوشع بن نون، ایک کا نام تھا ابن کالب. وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے باقاعدہ قوم کے سامنے تقریر کی. انہوں نے کہا کہ کیا وہ لوگ فرعون اور اس کی فوجوں سے بھی زیادہ طاقتور ہیں فلسطین والے؟ بھئی کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے کس قدر عظیم الشان نشانیاں نازل کر کے ہم کو سینکڑوں سال کی غلامی سے نجات نہیں دلائی؟ تو بھئی وہ اللہ جس نے ہم سے ارض مقدس یعنی فلسطین کا وعدہ کیا ہے، کیا وہ ہمیں وہ ملک عطا نہیں کرے گا؟ اب اللہ نے اگر اس ملک کو فتح کرنے کے لیے جنگ کا راستہ بتایا تو کرتے ہیں جنگ. کیا اس تقریر کا کوئی اثر ہوا بنی اسرائیل پہ؟ نہیں ہوا. جن پر موسیٰ علیہ السلام کی باتوں کا اثر نہیں ہوا تھا، الٹا ریاکٹ کیا انہوں نے. کیا کیا؟ یہ تقریر سننا تھی، بنی اسرائیل غصے میں آ گئے. اور آپ الفاظ سنیے، الفاظ تو سنیے ذرا، اللہ اکبر سنیے گا. غصے میں آ گئے، موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے موسیٰ علیہ السلام، موسیٰ اگر آپ، اور انہوں نے ظاہر یہ الفاظ استعمال نہیں کیے، ان کے الفاظ زیادہ تحقیر آمیز تھے. موسیٰ اگر آپ کا رب اتنا ہی طاقتور ہے نا جتنا آپ بتا رہے ہیں، تو آپ ان سے کہیے کہ وہ تو بہت طاقتور ہے نا، تو وہ یہ ارض مقدس ہمیں جنگ کے بغیر دلوا دے. جنگ کے بغیر دلوا دے. اگر وہ جنگ کے ذریعے ہمیں وہ ارض مقدس دلوا سکتا ہے تو وہ تو بہت طاقتور ہے. وہ اکیلے ہی ملک، تو ایسا کیجئے آپ اور آپ کا خدا مل کر جنگ لڑ لیجئے، بس آپ دونوں لڑ لیجئے. اور جب وہ آگے سنیے، ایسا کیجئے موسیٰ علیہ السلام، آپ اور آپ کا خدا مل کر جنگ لڑ لیں، دونوں فلسطین کو فتح کر لیں. جب فتح ہو جائے تو آپ ہمیں بتا دیجئے گا، ہم آ جائیں گے. سوچ رہے ہیں ہم؟ اب سنیے کیا ہوتا ہے. اب سنیے اس کھلی نافرمانی کا ایک نتیجہ نکلا. اور وہ نتیجہ کیا تھا سنیے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے موسیٰ علیہ السلام کو پیغام دیا گیا کہ یہ جتنے لوگ اس وقت بنی اسرائیل میں موجود ہیں، ان میں سے کوئی بھی اب اس ارض مقدس میں داخل نہیں ہو سکے گا. کوئی بھی داخل نہیں ہوگا. کیا مطلب؟ آگے کہا وہ ملک جس کا اللہ نے تم سے وعدہ کیا تھا، وہ ملک تم پر 40 سال کے لیے حرام کیا جا رہا ہے. 40 ایئرز. یعنی کیا مطلب ہوا؟ یعنی یہ کہا گیا کہ اب اس پوری قوم کی 1 2 4 5 لوگ نہیں، کچھ ایکسپشن کے علاوہ، اب بنی اسرائیل کی قسمت میں یہ ہے کہ وہ 1 نہیں، 5 نہیں، 10 نہیں، 20 نہیں، 30 نہیں، 40 سالوں تک جنگلوں میں، صحراؤں میں، میدانوں میں خانہ بدوشی کی زندگی گزاریں گے. ان میں سے کوئی فلسطین داخل نہیں ہو سکے گا. آپ سوچئے ذرا، ایک لمحے کو سوچئے تو صحیح. پوری قوم ہے، پوری قوم جو میدانوں میں، جنگلوں میں، صحراؤں میں بھٹک رہی ہے 40 سالوں تک، کچھ نہیں پتا. گویا ایک مقام پر جاتے ہوں گے کہ وہاں شاید کوئی زندگی کے آثار نظر ہے، وہاں اپنا ڈیرا ڈالتے ہوں گے، پھر وہاں مسائل پیدا ہوئے، کہیں آگے چلے گئے، پھر وہاں چلے گئے، پھر وہاں 40 سال تک سزا کے طور پہ در بدر بھٹکتے رہے. 40 ایئرز. یہاں تک کہ پھر بتایا گیا کہ یہ جو پوری یہ والی جو نسل تھی، یہ جو لوگ تھے، ان سب کا انتقال ہو گیا ایک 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 کر کے. داستان ختم ہو رہی ہے. 40 سال تک بنی اسرائیل یوں ہی در بدر بھٹکتی رہی. اور اسی اسنا میں یہ جو 40 سال تھے، اسی دوران ایک اور کام کیا ہوا جو کہ بہت اہم. اسی دوران انہی وادیوں میں حضرت ہارون علیہ السلام کا انتقال ہو گیا. وہ اس دنیا سے رخصت ہوئے. موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہارون علیہ السلام بھی تھا، آپ جانتے ہیں. تو ہارون علیہ السلام کا وہ انہی وادیوں میں انتقال ہو گیا. اور پھر اس کے بعد اس کو کہا جاتا ہے وادی تیا یا وادی تیا، جس کو یعنی جب ہم سعودی عرب وغیرہ بھی جاتے ہیں اور جب کوئی جو لوگ کھو جاتے ہیں ان کے لیے کوئی ایسا ہی لفظ تیا یا تیا، یعنی غائب، گمشدہ لوگ، جس طرح ہم ٹی وی پہ نہیں گمشدہ، یعنی اس مقام کا نام پڑ گیا وادی تیا، غائب، گمشدہ لوگ، گمشدہ 40 سال تک. یہی پر موسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہوا. یہیں پر
ہارون علیہ السلام کا انتقال ہوا، اور اسی مقام پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا انتقال ہوا۔ جب یہ قوم یہاں پر تھی، 40 سال بھٹک رہی تھی، اسی دوران دونوں کا انتقال ہوا۔ اور بنی اسرائیل کا کیا ہوا؟ 40 سال تک بھٹکتے رہے، یہاں تک کہ ان کی نئی نسل پیدا ہوئی، وہ ساری نسل کا انتقال کر گئی، یہاں تک کہ ان کی نئی نسل پیدا ہوئی، اس نئی نسل نے پھر جنگ کی، اور اس کے بعد فائنلی بنی اسرائیل ارض مقدس میں داخل ہوئے۔ بنی اسرائیل مصر سے فلسطین تک، موسیٰ علیہ السلام مصر سے یہاں تک۔ داستان موسیٰ علیہ السلام یہاں اپنے اختتام کو پہنچتی ہے۔ تو آپ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سن لیا، ان کی پیدائش کے پہلے سے واقعات سے لے کے جب انتقال ہوا، جب اس دنیا سے گئے تب تک کا۔ حضرت ہارون علیہ السلام کے حوالے سے بھی آپ نے سارا کچھ سن لیا کہ وہ کن کن مراحل سے گزرے، اور آپ نے بنی اسرائیل کے حوالے سے بھی یہ سن لیا کہ موسیٰ علیہ السلام کے دور میں بنی اسرائیل کن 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 مراحل سے گزرے۔ لیکن یہ بنی اسرائیل جو اب ارض مقدس میں آ کے آباد ہو گئے نا، آباد تو ہو گئے، آپ نے سن لیا، تو ابھی ان کے ساتھ آنے والے وقتوں میں اور بھی بہت کچھ ہونا ہے، اور ہی بہت کچھ ہونا ہے، بہت کچھ ہونا ہے ابھی، اور اس حوالے سے بہت سارے دلچسپ واقعات ابھی ہونے ہیں۔ وہ کیا ہے؟ تو کل سے جو ہم داستان شروع کریں گے ایک اور اللہ کے نبی کی، اس میں اللہ کے اس نبی کی، ان نبی کی بھی داستان شامل ہوگی، جس طرح آپ نے اس داستان میں دیکھا نا، موسیٰ علیہ السلام کی داستان بھی شامل ہے اور ساتھ ساتھ بنی اسرائیل کے واقعات بھی چل رہے ہیں۔ تو کل سے جو ہم دوسری داستان شروع کریں گے اس میں اللہ کے ایک اور نبی کی داستان بھی شامل ہوگی اور ساتھ ساتھ بنی اسرائیل کی داستان بھی چل رہی ہوگی۔ تو میں یہ کہہ دوں، داستان موسیٰ علیہ السلام آج اپنے اختتام کو پہنچی، داستان بنی اسرائیل جاری ہے، کل سے ایک اور آغاز انشاءاللہ۔